अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल खुतबात इस्लामिक ऑफिशियल। सामाईन मोहतरम, आज मैं आपको रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे की मुनासबत से कुरान पाक से दो ऐसे अमाल बताऊंगा कि जिसके करने से पुराने से पुराना जादू, नज़र बद, हवाई मखलूक का जो शर है वो जड़ से ख़त्म हो जाता है। रमज़ान मुबारक का ऐसे जो है फ़यूद व बरक़ात हैं कि अल्लाह पाक हर अमल के बदले में 70 गुना ज़्यादा सवाब अता फ़रमाता है। यानी कि अगर आप एक नमाज़ पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक आपको 70 नमाज़ों का सवाब अता फ़रमाता है। आप एक नफल पढ़ते हैं तो अल्लाह पाक आपको 70 नवाफिल का सवाब अता फ़रमाता है। और अगर आप 1 रुपया अल्लाह की राह पर ख़र्च करते हैं, सदका करते हैं, तो अल्लाह पाक आपको 70 रुपयों का सवाब अता फ़रमाता है। अब इतना मुतबरक महीना है जिसका हर अमल का जो बदल है वो 70 गुना है। वो महीना हमारे हाथ से तकरीबन गुज़र चुका और आखिरी आशरा रमज़ान मुबारक का आ पहुंचा। आखिरी अशरा माह रमज़ान मुबारक का आ गया है और जिस तरह के 20 दिन पता ही नहीं चला और रमज़ान मुबारक के गुज़र गए, तो ये 10 दिन भी पता ही नहीं चलेगा तो गुज़र जाएंगे। तो इनसे आप भरपूर फ़ायदा उठाएं और जो अमल मैं आपको दे रहा हूँ इस अमल को आप कर लें। इंशाअल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानी दूर हो जाएंगी, आपकी तमाम तकालीफ़ें दूर हो जाएंगी और आप जिस जादू सहर और जिन्नात के बंदिश में आप मुब्तला हैं, अल्लाह पाक आपको शफा अता फरमा देगा। लेकिन इसके लिए एक शर्त है, कुछ शराइत हैं जो मैं आपको बताऊंगा। उन शराइत पर अमल करके आप इस अमल को करें। इंशाअल्लाह 5 दिन का अमल है और 5 दिन के अंदर, रमज़ान मुबारक के अंदर आप करेंगे तो 5 दिन का अमल है। अगर रमज़ान मुबारक के बाद अगर आपको तक ये वीडियो पहुंचती है और इस अमल को कभी भी आप करना चाहते हैं ज़रूरत के मुताबिक, तो फिर ये अमल 21 दिन का है। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेहनत फरमाई और मेहनत फरमा के जो लैलतुल क़द्र की रात है उसको तलाश किया और आप कभी 10 दिन 15 दिन इस तरह मुख्तलिफ़ अय्याम जो है वो इत्काफ़ फरमाया। फिर आखिरी अशरा के अंदर भी आपने इत्काफ़ फरमाया। तो पता ये चला कि जो आखिरी अशरा है, इस आखिरी अशरे के 10 दिनों के अंदर लैलतुल क़द्र है। और जो आदमी लैलतुल क़द्र को पा लेता है, अल्लाह पाक उसके 80 साल के गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। तो अब इन 10 दिनों के अंदर भी हर रात नहीं बल्कि जो ताक रातें हैं उनके अंदर अल्लाह पाक ने लैलतुल क़द्र को रखा। यानी कि 5 दिन, उन 21, 23, 27 और 29, 5 दिन ऐसे हैं आखिरी अशरे के कि जिन 5 दिनों में से किसी एक दिन के अंदर लैलतुल क़द्र है। तो आप इन 5 दिनों के अंदर इस अमल को कर लें। एक तो लैलतुल क़द्र को आप पालेंगे, 80 साल इबादत का सवाब भी मिल जाएगा। और दूसरा ये कि आपका जो मसला है जिन्नात का, जादू सहर का, बंदिश का, वो भी जड़ से ख़त्म हो जाएगा। अब इसका तरीक़ाकार ये है कि सबसे पहले जो मैंने कहा था कि कुछ शराइत हैं, तो शराइत ये हैं कि सबसे पहले तो आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा नसूहा करनी है, सच्ची तौबा। क्यों कि जब तक अल्लाह हमसे नाराज़ है हम वज़ाइफ पढ़ते रहें और हम दवाइयाँ लेते रहें, डॉक्टरों के पास जाते रहें, हुक्मा के पास जाते रहें, हमें कोई फ़ायदा पहुँचने वाला नहीं है। क्यों कि रबी हमसे नाराज़ है। तो इस अमल के लिए सबसे पहले आपको सच्ची तौबा करनी है और फिर ज़िंदगी भर उस तौबा पर आपको कायम रहना है। और दूसरा ये है कि आपने नमाज़ों का एहतमाम आपको करना है। जैसे अगर आप ऐसे नमाज़ों में सुस्ती किया करते थे या नमाज नहीं पढ़ते हैं तो नहीं, अब आपको नमाज पंजगाना वक्त की पाबंदी के साथ कोशिश करके बाजमात आपको अदा करनी है। और तीसरी चीज़ इसके अंदर जो है वो है सदका। जितना अल्लाह ने आपको तौफीक दी है अपनी तौफीक के मुताबिक आप सदक़ात का एहतमाम करें। चाहे वो सदका 1 रुपये का हो
یا 1000 کا ہو، جتنی اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے، اپنی توفیق اپنی گنجائش کے مطابق ہو صدقے کا آپ اہتمام کریں اور اس کے بعد آپ اس وظیفے کو کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ جب اس وظیفے کو کر لیں گے تو آپ خود جھولیاں اٹھا کر ہمارے حق میں دعائیں کریں گے۔ آپ نے ویڈیو کو مکمل دیکھنا ہے، کہیں سے بالکل سکپ نہیں کرنا تاکہ کوئی قیمتی معلومات رہ نہ جائے۔ اور ہمارے وظائف کی اجازت کے لیے لازمی ہے کہ اگر آپ نے اب تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے زیادہ شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن کے اندر اپنا نام، اپنے شہر کا نام اور سلام کا جواب لازمی دیا کریں۔ آپ مکمل ویڈیو دیکھیں، ہم آپ کو وہ قیمتی قرآنی دو اعمال بتاتے ہیں۔ الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا۔ سامعین محترم، خدارہ آپ نے ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، ویڈیو کو آپ نے سکپ نہیں کرنا ہے، کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو رہ جاتی ہیں، پھر آپ واٹس ایپ پر جو ہے ہمیں میسج کر کے یا فون کر کے پریشان کر رہے ہوتے ہیں، ہم سے پوچھ رہے ہوتے ہیں، حالانکہ آپ کے تمام سوالات کے جوابات اس ویڈیو کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ اب وظیفہ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ کو نظر بد ہے یا جادو سحر ہے یا جنات نے کا سایہ ہے یا انہوں نے قبضہ کر رکھا ہے، تو آپ نے سب سے پہلے نمازوں کا پابندی کرنی ہے، نمازوں کی پابندی، اور نماز فجر کے بعد آپ وضو کر کے 2 زانوں کسی بھی جگہ پر الگ تنہائی میں بیٹھ جائیں، پانی لے کے اول اور آخر 3 مرتبہ درود شریف اور درمیان میں 3 مرتبہ سورۃ الفاتحہ اور آیت الکرسی اور 4 کل پڑھ کے اپنے ہاتھ پر پھونکیں اور اپنے پورے جسم پر اپنے ہاتھوں کو پھیریں جہاں تک آپ کا ہاتھ پہنچتا ہے۔ اس کے بعد سورۃ البقرہ کو آپ نے 1 مرتبہ پڑھنا ہے، اور سورۃ الفلق اور سورۃ الناس کو آپ نے 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب یہ سب پڑھ کے آخر میں پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ کے پانی کو 3 مرتبہ زور سے آپ پھونکیں، اور جو مریض ہے آپ اس کو بھی پھونکیں اور اپنے ہاتھوں پر پھونکیں، اپنے پورے جسم پر ہاتھوں کو پھیریں۔ اور جو وہ پانی ہے، اب پانی کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ بہتر یہ ہے کہ اس مریض کو بھی پلائیں، اور آپ کے جتنے گھر والے ہیں تمام گھر والے اس پانی کو تھوڑا تھوڑا کر کے پئیں، یعنی کہ 1 گھونٹ 2 3 گھونٹ کر کے پئیں، ایسے نہیں کہ گلاس پورا بھرا اور بھر کے ڈھیل دیا، نہیں، تھوڑا تھوڑا کر کے آپ پانی پئیں، اور اس پانی کے اندر اور پانی مزید ملاتے جائیں، اور اس پانی میں سے کچھ پانی لے کے اپنے پورے گھر کی چاروں کونوں میں چھڑکاؤ کریں اور مریض پر بھی چھڑکاؤ کریں۔ اسی پانی کو آپ 24 گھنٹے پئیں گے، اور پھر دوسرے دن جب صبح ہوگی تو پھر دوبارہ یہی عمل آپ کریں گے، کر کے پانی کو دم کریں گے اور پانی کے اندر اور مزید پانی ملا لیں۔ پورا دن جو طریقہ آپ کو بتایا گیا ہے اس طریقے سے پانی کو استعمال کریں، مریض پر چھڑکاؤ کریں، گھر پر پانی کا چھڑکاؤ کریں، اور اس پانی کو آپ نے پورا 24 گھنٹے استعمال کرنا ہے۔ اسی طرح پھر جب 24 گھنٹے گزر جائیں گے تو پھر دوبارہ آپ نے عمل، یعنی کہ آپ نے ہر روزانہ فجر کی نماز کے بعد بیٹھ کے اس عمل کو کرنا ہے، اور اس پانی کو 24 گھنٹے پورے گھر والوں نے پیتے رہنا ہے۔ اس پانی جیسے کم ہوگا اس پانی کے اندر مزید آپ پانی ملا لیں۔ انشاءاللہ تعالی یہ 2 اعمال ہیں، آپ ان کو کریں، یقین کے ساتھ جنات، پرانے سے پرانے جنات، نظر بد، ہوائی مخلوق کا خدشہ، جتنی بھی جسمانی اور روحانی بیماری ہیں، اللہ پاک آپ کو اس سے شفا عطا فرما دے گا، اور کوئی آدمی جتنی بھی کوشش کرے گا جادو کے ذریعے سے آپ پر جنات مسلط کرنے کی، کبھی بھی وہ کامیاب نہیں ہوگا۔ اب اچھا، دیکھنے میں اب بات یہ آئی ہے، اکثر آیا ہے کہ جی میں نے یہ وظائف پڑھتا ہوں لیکن مجھے اس سے فائدہ نہیں ہوتا۔ تو فائدہ قرآن میں تو کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ۔ رب کا فرمان ہے کہ قرآن وہ کتاب ہے کہ جس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے۔
تو اگر آپ کو فائدہ نہیں ہوا تو اس کے پیچھے کئی وجوہات ہوں گی. ان وجوہات میں سے ایک وجہ آپ کا یقین ہے کہ جب آپ مکمل یقین کے ساتھ کسی بھی وظیفے کو قرآن کو نہیں پڑھیں گے تو پھر فائدہ آپ کو کہاں سے ہوگا. تو آپ اپنے یقین کو مضبوط کر لیں, مکمل یقین کے ساتھ آپ اس کو پڑھیں اور انتہائی سکون کے ساتھ پڑھیں اور یکسوئی کے ساتھ پڑھیں, توجہ کے ساتھ آپ پڑھیں, ذمہ داری سے آپ اس کو پڑھیں. انشاءاللہ تعالی آپ کو 100% قرآن سے فائدہ ہوگا. آپ ان وظائف کو کریں, فائدہ اٹھائیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اور اب تک اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم چینل سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. کمنٹ سیکشن کے اندر اپنا نام, اپنے شہر کا نام, سلام کا جواب لازمی دیا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.